बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। 9वीं जमात की उर्दू और इस्लामियात पंजाब बोर्ड के नोट्स PDF में ख़रीदने के लिए रब्ता करें। व्हाट्सएप और मोबाइल नंबर 0321 2280 942। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में मैं आपके सामने 9वीं जमात की उर्दू की नई किताब जो कि पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड ने हाल ही में शाया की है और इस साल से पंजाब के स्कूलों में पढ़ाई जा रही है, उसके छठे सबक यानी नामदेव माली के नसर पारों या इबारात की तशरीहात, सबक के उन्वान, मुसन्निफ़ के नाम और ख़त कशीदा अल्फाज के मानी के साथ पेश करूँगा और ये इस सिलसिले की छठी वीडियो है यानी छठा हिस्सा है। अगर आप मेरी साबका वीडियोज़ जो मैंने इस किताब के बारे में बनाई हैं मुकम्मल तौर पर देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद पहली लिंक को विज़िट करें, और अगर आप सिर्फ नसर पारों की तशरीहात की वीडियोज़ देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद दूसरी लिंक को विज़िट करें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि इम्तिहान में सवाल किस तरह आता है। मैंने बोर्ड्स के साबका पेपर्स देखे हैं तो सवाल इस तरह था कि दर्ज झील नसर पारों की तशरीह कीजिए, सबक का उन्वान, मुसन्निफ़ का नाम और ख़त कशीदा अल्फाज के मानी भी तहरीर कीजिए। तो इसी सवाल को मद्देनज़र रखते हुए इसी सवाल के मुताबिक ये तशरीहात बनाई गई हैं। 16वां नसर पारा है। 16वां नसर पारा। एक दिन नामालूम क्या बात हुई कि शहद की मक्खियों की यूरिश हुई। सब माली भाग भाग कर छुप गए। नामदेव को ख़बर भी ना हुई कि क्या हो रहा है। वो बराबर अपने काम में लगा रहा। उसे क्या मालूम था कि क़ज़ा उसके सर पर खेल रही है। मक्खियों का गज़बनाक झिल्लड़ उस गरीब पर टूट पड़ा। इतना काटा कि बेदम हो गया। आखिर इसी में जान दे दी। मैं कहता हूँ कि उसे शहादत नसीब हुई। ठीक है, तो जो मुश्किल अल्फाज थे वो मैंने ख़त कशीदा कर दिए हैं, उनके मानी आगे आ रहे हैं। सबक का उन्वान है नामदेव माली, मुसन्निफ़ का नाम मौलवी अब्दुल हक। ख़त कशीदा अल्फाज के मानी, यूरिश यानी हमला या यलगार, माली बाग़बान चमनबंदी करने वाला, क़ज़ा मौत या अजल, गज़बनाक तेश में आया हुआ, गुस्से में भरा हुआ। उसके बाद झिल्लड़, इसका मतलब होता है गौल या जत्था। टूट पड़ा, यकायक नाजिल हुआ, अचानक आया। बेदम मुर्दा या बेजान। शहादत हक के लिए जान देना। तशरीह। इस नसर पारे में मौलवी अब्दुल हक लिखते हैं कि एक दिन बाग के माली काम कर रहे थे। अचानक शहद की मक्खियों ने हमला कर दिया। शहद की मक्खियों ने क्यों हमला किया इसकी वजह मालूम ना हो सकी। नामदेव के अलावा बाकी माली बड़े चालाक और होशियार थे, इसलिए वो भाग कर कहीं छुप गए। नामदेव काम करता रहा। उसे मालूम ही नहीं हुआ कि शहद की मक्खियाँ उसके इंतहाई करीब आ गईं। उस बेचारे को काटने लगीं, यहाँ तक कि काट काट कर उस गरीब को मार दिया। तो ये पैराग्राफ्स की सूरत में मैंने लिखी हैं ताकि आपको याद करने में आसानी हो। मुसन्निफ़ नामदेव माली की मौत पर अफसोस का इजहार करते हुए कहते हैं कि नामदेव को मालूम ही नहीं था कि उसकी मौत का वक्त करीब आ चुका है। उसने पौधों के लिए जान कुर्बान कर दी। बाग में काम करते करते उसका इंतकाल हो गया। मुसन्निफ़ के मुताबिक उसे शहादत नसीब हुई। वो बाग के सजाने और संवारने में इतना मशगूल व मसरूफ़ था। वो बाग को होगा, ठीक है, ये छोटी छोटी गलतियाँ हो जाती हैं, मैं आपसे माज़रत चाहता हूँ। वो बाग को सजाने और संवारने में इतना मशगूल व मसरूफ़ था कि शहद की मक्खियों के जानलेवा हमले भी बर्दाश्त कर लिए। उसकी मौत उसी चमन में हुई जिसके पौधों से वो अपने बच्चों की तरह प्यार करता था। मुसन्निफ़ को नामदेव माली इतना पसंद था कि उन्होंने अपनी किताब चंद हम असर में मोहसिनुल मुल्क, हाली, मौलवी चिराग अली और प्रोफेसर मिर्ज़ा हैरत जैसे बड़े लोगों के साथ उसका ज़िक्र करके उसे अमर कर दिया। 17वां नसर पारा है। 17वां नसर पारा।
وہ بہت سادہ مزاج، بھولا بھالا اور منکسر مزاج تھا۔ اس کے چہرے پر بشاشت اور لبوں پر مسکراہٹ کھیلتی رہتی تھی۔ چھوٹے بڑے ہر ایک سے جھک کر ملتا۔ غریب تھا اور تنخواہ بھی کم تھی، اس پر بھی اپنے غریب بھائیوں کی بساط سے بڑھ کر مدد کرتا رہتا تھا۔ کام سے عشق تھا اور آخر کام کرتے کرتے ہی اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ تو جو مشکل الفاظ تھے وہ میں نے خط کشیدہ کر دیے ہیں، ان کے معنی آگے آ رہے ہیں۔ سبق کا عنوان ہے نام دیو مالی، مصنف کا نام مولوی عبدالحق۔ خط کشیدہ الفاظ کے معنی: سادہ مزاج جس میں تکلف اور بناوٹ نہ ہو، سادہ طبیعت، بھولا بھالا، سیدھا سادہ، بے تکلف، پیارا۔ منکسر مزاج جس کی طبیعت میں عاجزی ہو، بشاشت، خوشی، مسرت یا فرحت، لبوں، ہونٹوں۔ بساط کا مطلب ہوتا ہے قدرت، طاقت یا حیثیت۔ عشق، شدید جذبہ محبت، گہری چاہت۔ رخصت ہو گیا یعنی روانہ ہو گیا یا وفات پا گیا۔ تشریح: اس نثر پارے میں مولوی عبدالحق لکھتے ہیں کہ نام دیو مالی بہت اچھا انسان تھا۔ اس کے مزاج میں سادگی تھی، معصوم سا انسان تھا۔ اس کی طبیعت میں ایک اور غلطی آ گئی، اس کی طبیعت میں بلا کی عاجزی تھی۔ اس کی طبیعت میں بلا کی عاجزی تھی، وہ ہمیشہ خوش رہتا تھا، ہر وقت مسکراتا رہتا تھا۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ خوش مزاج تھا۔ اس کے اندر انکساری اس حد تک تھی کہ چھوٹے بڑے ہر ایک سے عاجزی اور جھک کر ملتا تھا۔ وہ پڑھا لکھا نہیں تھا لیکن انتہائی مہذب شخص تھا۔ اس کا اخلاق قابل تعریف تھا۔ اس کا اخلاق قابل تعریف تھا۔ وہ بہت سلجھا ہوا انسان تھا۔ مصنف نام دیو مالی کی تعریف کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ گو نام دیو غریب تھا اور اس کی تنخواہ بھی کم تھی، پھر بھی اپنی حیثیت و طاقت کے مطابق غریبوں کی مدد کرتا تھا۔ گویا وہ مال و دولت سے زیادہ انسانیت کو اہمیت دیتا تھا۔ اس کی کوشش ہوتی تھی کہ اس کی ذات سے کسی کو فائدہ پہنچ جائے۔ بارہا اس نے بغیر کسی لالچ کے ضرورت مندوں کی مدد کی۔ مصنف کو نام دیو مالی اتنا پسند تھا کہ انہوں نے اپنی کتاب چند ہم عصر میں محسن الملک، حالی مولوی چراغ علی اور پروفیسر مرزا حیرت جیسے بڑے لوگوں کے ساتھ اس کا ذکر کر کے اسے امر کر دیا۔ 18واں نثر پارہ ہے: گرمی ہو یا جاڑا، دھوپ ہو یا سایہ، وہ دن رات برابر کام کرتا رہا، لیکن اسے کبھی یہ خیال نہ آیا کہ میں بہت کام کرتا ہوں یا میرا کام دوسروں سے بہتر ہے۔ اسی لیے اسے اپنے کام پر فخر یا غرور نہ تھا۔ وہ یہ بات جانتا ہی نہ تھا۔ اسے کسی سے بیر تھا نہ چلاپا۔ وہ سب کو اچھا سمجھتا اور سب سے محبت کرتا تھا۔ مشکل الفاظ جو تھے وہ میں نے خط کشیدہ کر دیے ہیں، ان کے معنی آگے آ رہے ہیں۔ سبق کا عنوان ہے نام دیو مالی، مصنف کا نام مولوی عبدالحق۔ خط کشیدہ الفاظ کے معنی: جاڑا یعنی سردی یا سردی کا موسم، فخر، ناز یا افتخار، غرور، گھمنڈ یا تکبر، بیر، دشمنی یا عداوت، جلاپا کہتے ہیں حسد یا جلن کو۔ تشریح: اس نثر پارے میں مولوی عبدالحق لکھتے ہیں کہ نام دیو مالی ہر وقت کام کرتا رہتا تھا۔ گرمی ہو یا سردی، دھوپ ہو یا سایہ، نام دیو کام میں لگا رہتا تھا۔ اسے اپنے باغ سے محبت تھی۔ وہ باغ کے پودوں کو اپنے بچوں کی طرح پالتا تھا، اس لیے ہر وقت ان کی فکر میں لگا رہتا تھا۔ اس کی کوشش ہوتی تھی کہ باغ کو زیادہ سے زیادہ بنایا اور سنوارا جائے، اس لیے وہ موسمی تبدیلیوں سے بے نیاز ہو کر ہر وقت باغ کی دیکھ بھال کیا کرتا تھا۔ مصنف مزید لکھتے ہیں کہ نام دیو مالی اتنا مخلص تھا کہ اس کے ذہن میں کبھی یہ خیال بھی نہ آیا کہ میں بہت زیادہ کام کرتا ہوں۔ میں انتہائی محنت سے کام کرتا ہوں، اس لیے میرا کام دوسروں سے اچھا ہوتا ہے۔ مجھے اس کا انعام ملنا چاہیے، مجھے دوسروں کی بنسبت زیادہ معاوضہ ملنا چاہیے۔ مولوی عبدالحق لکھتے ہیں کہ نام دیو اپنی کارکردگی پر فخر اور غرور نہیں کرتا تھا،
بلکہ وہ اتنا معصوم تھا کہ اسے معلوم ہی نہیں تھا کہ فخر کسے کہتے ہیں اور غرور کیا ہوتا ہے۔ وہ نہ کسی سے دشمنی رکھتا تھا، نہ اس کے دل میں کسی کے لیے حسد تھا۔ وہ نہایت شریف اور اچھا انسان تھا۔ مصنف کو نامدیو مالی اتنا پسند تھا کہ انہوں نے اپنی کتاب چند ہم عصر میں محسن الملک، حالی مولوی چراغ علی اور پروفیسر مرزا حیرت جیسے بڑے لوگوں کے ساتھ اس کا ذکر کر کے اسے امر کر دیا۔ تو یہاں آ کر ہماری ویڈیو اختتام کو پہنچتی ہے۔ چھوٹی چھوٹی غلطیوں پر میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں۔ امید ہے کہ آپ کو میری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔